जी मेरी मदर अभी भी मुझे कहती हैं कि इस काम को छोड़ो, अल्लाह से माफ़ी मांगो। मैं उनको कॉपी करती थी और उन्हीं के गाने, उनके एक्सप्रेशन चोरी करती थी। लाहौर में स्मार्ट लड़की चलती है। फील्ड में आने से पहले मैं जो फ़ैन थी वो मैडम नरगिस की थी। से ही उनका हाथ जो है मेरे सर पे आया तो मालिक ने करम कर दिया। तो मुझे घर से सपोर्ट थी, मेरी फैमिली से नहीं, लेकिन ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਇਨਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਮੈਂ ਨਾਮ ਵੀ ਆਫਰੀਨ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, शागिर्द भी आफरीन ਦਾ होना है। एज अ ब्रांड एम्बेसडर काम किया, बैंकर रही हूँ। अगर एक वो खातून हिम्मत ना करती तो शायद फील्ड में लड़कियाँ ना आती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन तुहाडी खिदमत च हाज़र है जी तुहाडा होस्ट बाबर बेग और तुसीं वेख रहे हो अपना ABHD TV। मैं अज जी मौजूद हाँ लाहौर और साडे नाल जी स्टेज दी नामवर डांसर एक्टर आफरीन 2। आफरीन ਦੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਫ ਸਟੋਰੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ कैसा लगा है, ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਫਰੀਨ ਨਾਮ ਕਿਉਂ ਰੱਖਿਆ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਕਰਨ ਦੀ। ਜੀ अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਲਾਹੌਰ। ਤੁਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਹੌਰ कैसा लगा है? हाँ थैंक यू सो मच। और लाहौर बहुत अच्छा लगा। लाहौर ज़िंदा दिल लोगों का शहर और यहाँ पे मज़ा आता है काम करने। फैसलाबाद के बाद जो काम का मज़ा आता है वो लाहौर में आता है। अच्छा, फर्स्ट टाइम आए हो? ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ड्रामे ਕੀਤੇ हैं लाहौर? नहीं, मैंने इससे पहले भी प्ले किए हैं यहाँ पे, लेकिन प्रॉपर नहीं कर रही थी क्योंकि मैं थोड़ी सी ओवरवेट थी। तो मैंने फिर मिशन किया था क्योंकि जब मैं काम कर रही थी ना तो सब ने कहा था मैडम थोड़ा सा स्मार्ट करें, थोड़ा सा स्मार्ट करें, लाहौर में स्मार्ट लड़की चलती है। फिर मैंने अपना 8 से 10 kg वज़न कम किया और मैंने ये एम बनाया था कि मैं वेट कम करके लाहौर जाऊँगी। और जैसे ही मैंने 8 से 10 kg वेट कम किया फिर मैं लाहौर आ गई। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਤੇ ਆਫਰੀਨ ਆਲਰੇਡੀ ਸ਼ੋਬਿਸ 'ਚ ਇੱਕ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਆਫਰੀਨ ਮਸ਼ਾਬਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ, ਕਿਸੇ प्रोड्यूसर डायरेक्टर ने सिलेक्ट ਕੀਤਾ ਜਾਂ पहले ही नाम आफरीन सी? नहीं जी, बिल्कुल पहले मेरा फील्ड में नाम और था। आसिया मलिक के नाम से मैं फील्ड में आई थी, लेकिन मैं थोड़ा सा कॉपी करती थी मैडम आफरीन ख़ान को। एक मैडम आफरीन परी हैं, बहुत अच्छी इंसान है वो भी, लेकिन मैं जो जिनको लाइक करती थी, जिनको बहुत ज़्यादा पसंद करती थी वो आफरीन ख़ान थी। मैं उनको कॉपी करती थी और उन्हीं के गाने, उनके एक्सप्रेशन चोरी करती थी, ठीक है। और वो फिर करते करते जब मैं इस फील्ड में आ गई, कुछ टाइम बाद मैं उनको कॉपी भी करने लगी। फिर करते करते गेटअप उन जैसा, उनकी ड्रेसिंग चोरी करना शुरू कर दी। चोरी से मुराद ये कि कॉपी करना शुरू कर दी, उठाना नहीं। और उसके बाद उनका मेकअप देखना, फिर वैसे ही गेटअप को बनाना शुरू कर दिया। तो वो करते करते ना सब ने मुझे कहना शुरू कर दिया वो आफरीन ख़ान लग रही हो तुम। मैंने कहा अच्छा। कहते बिल्कुल वैसी लग रही हो, आफरीन ख़ान जैसी हो। मैंने कहा अच्छा हाँ, बस थोड़ी सी हेल्दी है, थोड़ा कम कर लो तो सेम हो जाओगी। तो मैंने कहा अच्छा। कई लोग फिर मुझे फील्ड में कहना शुरू हो गया आप आफरीन की सिस्टर हैं। मैंने कहा नहीं। फिर तकरीबन 1 साल 2 साल मैंने काम किया। उसके बाद जो है मैंने फिर मैडम की बाकायदा जाके शागिर्दी की, धागा बनवाया, बाकायदा पूरी रस्म की। करने के बाद माशाल्लाह मैंने उनकी शागिर्दी में आई। जैसे ही उनका हाथ जो है मेरे सर पे आया तो मालिक ने करम कर दिया, क्योंकि उस्ताद का बहुत बड़ा रोल होता है, वो दिल से दुआएं देती हैं। और मैंने उनको जितना करीब से देखा, जितना उनको महसूस किया, जितनी उनकी नेचर को देखा, जितना उनको पढ़ा मैंने, क्योंकि एक अंदर की नज़र भी होती है। वो बहुत अच्छी इंसान है, बहुत अच्छी हैं वो। मौजूदा दौर की, दौर हाज़िर की वो स्टार हैं, लेकिन उनमें आजिज़ी इतनी है कि उनके पास बैठ के लगता नहीं कि ये बहुत बड़ी स्टार हैं। वो अपने जूनियर के साथ बहुत प्यार करती हैं और अपने टीम के साथ बहुत। और इवन कि किसी को कैश करवाने के लिए वो अपने गाने में उसका हाथ पकड़ के अंदर ले जाती हैं कि चलो यार मेरी वजह से इस बंदी या बंदे का नाम हो जाएगा। ये उनमें क्वालिटी है। ਕਿਹੜੀ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਇਨਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਮੈਂ ਨਾਮ ਵੀ ਆਫਰੀਨ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, शागिर्द भी आफरीन ਦਾ होना है? बस जी आइडियल जो होता है वो अचानक से होता है। कुछ चेहरे ऐसे होते हैं कि आप उनको एकदम से देखते हैं तो कहते हैं यार ये हमारे पास होना चाहिए, या हम इसकी तरह हों, या हम इसकी तरह बन जाएं। तो बस यही फीलिंग्स थी मेरी। बाकी ये नहीं था कि बस उनको बहुत ज़्यादा, बल्कि मैं जब इस फील्ड में मुझे शौक़ था आने का, क्योंकि मैं एजुकेटेड हूँ, मैं मार्केटिंग की जॉब करती रही हूँ। यूनिलीवर, PNG, रॉकेट, बड़ी बड़ी कंपनीज़ में मैंने एज अ ब्रांड एम्बेसडर काम किया, बैंकर रही हूँ। सिटी बैंक में मैं लीजिंग डिपार्टमेंट में थी, जिसमें जो है क्रेडिट कार्ड, आल्टो, पर्सनल लोन को डील करती थी। मतलब मैं ये बताने का मकसद ये कि ये जो शोबिज़ है ये मेरा पैशन था। तो मैं अपनी जॉब को खैर बात कह के, हालांकि मेरे पास उसमें भी बहुत
میرے پاس گروتھ تھی، کیونکہ جب میں کام کرنے جاتی تھی کسی بھی برانڈ پہ، کسی بھی برانڈ کو ڈیل کرتی تھی، تو میں صرف ٹیم میں جاتی تھی، ٹیم ورک کرنے، لیکن بعد میں اس کی میں برانڈ امبیسیڈر جاتی تھی، پھر کرتے کرتے میں سپروائزر ہو جاتی تھی، پوری ٹیم کو لیڈ کرتی تھی۔ تو جب میں نے فیلڈ میں آنے سے پہلے میں جو فین تھی وہ میڈم نرگس کی تھی، ٹھیک ہے، ان کو دیکھ کے، کیونکہ سارا کریڈٹ ہی ان کو جاتا ہے فیلڈ میں، کہ خواتین کو انہی کی وجہ سے حوصلہ ملا ہے کہ وہ فیلڈ میں آتی ہیں۔ خاتون ہمت نہ کرتی تو شاید فیلڈ میں لڑکیاں نہ آتی، لڑکے ہی رہتے۔ اچھا جی، تے کنی تعلیم ہے اپنی؟ جی میں نے جو ہے ویسے تو بی اے کیا ہوا ہے، اور بی اے کے بعد میں لا کر رہی تھی، لیکن بیچ میں میری شادی ہو گئی، تو لا میں نے کیا لیکن پریکٹس نہیں پراپر کر پائی، اور ماشاء اللہ پھر شادی کو ماشاء اللہ میری 17 سال ہو گئی۔ بس پھر اس کے بعد میں نے کہا نہیں، اب یہ جو خواب تھا لا کا، یہ بچوں میں منتقل کروں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، تے شادی رواں دواں؟ ہاں الحمدللہ، بچے بھی پاس ہیں، میرے ہسبینڈ بھی میرے ساتھ ہی ہیں، اور الحمدللہ ہسبینڈ کی ہی سپورٹ ہے، کیونکہ آج تک انہوں نے جو ہے نا مجھے کسی بات سے نہیں روکا۔ وہ ہمیشہ، میں ان سے کوئی بات پوچھوں کہ مجھے یہ کرنا چاہیے، کہتے تمہارا جو دل کرتا ہے کرو۔ انہوں نے کبھی نہیں کہا میری ڈریسنگ پہ کہ لوگ کیا کہیں گے کہ کیسی ڈریسنگ پہنی ہے، لوگ کیا کہیں گے کہ کیسے ہیں، کیونکہ دیکھیے آپ کی لائف ہے، یہ آپ کو ایک دفعہ ملی ہے۔ اگر آپ یہ سوچنا شروع کریں گے کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا کہیں گے، تو پھر آپ گزارا نہیں کر سکیں گے۔ تو مجھے گھر سے سپورٹ تھی، میرے فیملی سے نہیں لیکن میرے ہسبینڈ سے۔ فیملی میری ماشاءاللہ اتنی ویل ایجوکیٹڈ ہے، کیونکہ میں جس علاقے سے بلانگ کرتی ہوں وہاں پہ سبھی خواتین پڑھی لکھی بھی ہیں، اور جاب کرنے کی اجازت نہیں ہے، بے شک جتنا مرضی پڑھ لیں۔ اور باقی یہ ہے کہ میری مدر ابھی بھی شرعی پردہ کرتی ہیں، لیکن مجھے کچھ کریز تھا، بس اب کہتے ہیں نا کہ اچھے لوگوں کے گھروں میں ہی بد پیدا ہو جاتے ہیں، بس یہی بات ہے۔ کدی ایسا نہیں ہویا کہ تواڈے کام کرن دی وجہ تو، ایسی ڈریسنگ دی وجہ تو تواڈی مدر شرعی پردہ کردے نے، انہاں دی عزت 'چ فرق آیا ہے، یا تواڈے خاندان دی جڑی عزت ہے اودے 'چ فرق آیا ہے ایسا، یا کدی تانوں ایسی تنقید دا سامنا ہوئے یا انہاں نوں ہوئے، یا کدی انہاں نے اس گل تے اعتراض ٹھایا ہے؟ جی میری مدر ابھی بھی مجھے کہتی ہیں کہ اس کام کو چھوڑو، اللہ سے معافی مانگو، توبہ کرو، اور جو نصیب میں ہوگا وہ ہوگا۔ میں نے ان سے یہی کہا کہ اللہ پاک بے نیاز ہے، بخشنے والا ہے، تو ہمیں امید ہے اپنے اللہ پہ کہ وہ ہر اچھے برے کو بخشتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ جو بہت ہی تہجد گزار ہے تو وہ بچ جائے، تو جو ہم جیسے لوگ ہیں، کیونکہ ہمیں معاشرہ ہی برا سمجھتا ہے، اللہ کی تو بعد میں بات ہے، کیونکہ اللہ اور بندے کا رشتہ ہی اور ہے، لیکن ہمیں معاشرہ بہت برا سمجھتا ہے۔ ہمیں معاشرہ جو ہے نا وہ ایکٹرز یا اس کا درجہ نہیں دیتا، کیونکہ میں ایک واقعہ آپ کو بتانا چاہوں گی اگر اجازت ہو تو۔ ہم لوگ ایک شہر میں چلے گئے، وہاں پہ تھیٹر اوپن نہیں ہوتا، تو ہم نے ایک شادی ہال کے اندر نا ایک پروگرام کرنا تھا، تو بھاول نگر کا ایک علاقہ تھا، ہارون آباد، تو ہم وہاں پہ گئے نا، تو ہم اپنی طرف سے ایز اے ایکٹرز، فیمیل اور میل ایکٹرز ہم لوگ جا رہے ہیں کہ ہم نے پلے کرنا ہے، لیکن جب وہاں پہ ہم اترے اس شادی ہال کے اندر، ہم لوگ جانا شروع ہوئے، تو وہاں پہ ہجوم لگ گیا، کافی سب لوگوں کا ہجوم جو اکٹھا ہو گیا، تو سب نے دیکھا، تو اونچی اونچی آواز میں لوگ کہنا شروع ہے، یار آج جو ساڈے علاقے ڈرامہ، آج ساڈے علاقے جو ڈانسر آئیاں نے، کنجریاں آئیاں نے، کنجریاں ویکھاں گے، کنجریاں۔ تو اس ٹائم مجھے بڑا ریلائز ہوا کہ دیکھیں ایکٹر ہونا یہ ایک الگ مخلوق ہے اللہ کی، کیونکہ سبھی لوگ یا تو ایکٹر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ کہ خدا تعالیٰ کی ایک عطا ہوتی ہے کہ یا وہ ایکٹر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ لیکن جب ہمیں یہ کہا گیا نا کہ وہ کنجریاں آئیں گے، تو مجھے بڑا برا بھی لگا، پھر میں نے کہا کوئی بات نہیں، دنیا کی باتوں پہ کبھی تم نے مائنڈ نہیں دھرا، تو ابھی بھی کامیابی اگر چاہتی ہو تو پھر دنیا کو نظر انداز کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، اسی تسی گریجویشن کیتا، بطور بینکر کام کیتا، کمپنیاں چ کام کیتا، اچھی جابس کیتیاں، ایڈا پڑھیا لکھیا بندہ، کہ اسی جس معاشرے چ رہنے ہاں سانوں ایسی ڈریسنگ ایک کام زیب دیندا ہے، ایکٹنگ کرنا کوئی بری بات نہیں، لیکن اودے ایک طور طریقے نے کہ سانوں یہ زیب دیندا ہے۔ جی بالکل، اکثر لوگ یہ کہتے ہیں نا ہم سے کہ ڈرامہ آرٹسٹ لڑکیاں جو ہیں، فیلڈ کی لڑکیاں غلط ہوتی ہیں، خراب ہوتی ہیں، تو میں ہمیشہ ایک ہی بات کرتی ہوں کہ فیلڈ کوئی بھی خراب نہیں ہوتی، اس کے رہنے والے اس کو غلط کرتے ہیں۔ میں خود پرسنلی ایسے فیملیز کو جانتی ہوں، ایسی جابس کو جانتی ہوں جہاں پہ گیو اینڈ ٹیک چلتا ہے، پروموشن سے